बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। माय नेम इज़ हिना शौकत और मैं आफाक सन सीरीज़ ग्रेड 3 जनरल नॉलेज यानी कि मालूमात आमा की टीचर हूँ। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने जा रहे हैं यूनिट नंबर 6 जो कि है ज़मीन के वसाइल और उनकी इकसाम। इस सबक के 8 SLOs हैं जिन्हें हम मुख्तलिफ कॉन्सेप्ट्स के अंडर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि वसाइल की तारीफ़ क्या होती है, फिर वसाइल की इकसाम के बारे में समझेंगे और ज़मीनी कुदरती वसाइल के बारे में बात करेंगे। फिर हम अशिया और ख़िदमात की बात करेंगे यानी कि गाहक और दुकानदार के रिलेशन को अंडरस्टैंड करेंगे। और फिर हम डिस्कस करेंगे कि बाहमी इन्हिसार क्या होता है, अशिया की किल्लत क्या होती है और मुआशी इंतखाब क्या होता है। लेट्स बिगिन विद द डेफिनेशन। सबसे पहले हम वसाइल की तारीफ़ पर नज़र डालेंगे। अशिया की तैयारी में इस्तेमाल होने वाले अनासर को वसाइल कहते हैं, यानी कि अगर आपने कोई भी चीज़ बनानी है तो जिन चीज़ों को इस्तेमाल करते हुए वो चीज़ बनाई जाएगी उन्हें हम वसाइल कहेंगे। जैसे कि अगर आपको नाश्ते में डबल रोटी बहुत पसंद है, जैसा कि आप तस्वीर में देख रहे हैं कि 2 बच्चे नाश्ता कर रहे हैं और वो डबल रोटी खा रहे हैं, तो जो डबल रोटी है वो आटे से बनती है और जो आटा है वो गंदम को पीस कर हासिल किया जाता है। तो इसका मतलब कि डबल रोटी जो कि एक चीज़ है उसकी तैयारी में इस्तेमाल होने वाले वसाइल में गंदम है और जो वसाइल हैं उनका एक दूसरे पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंस होती है, यानी कि इन्हिसार होता है। हम सिर्फ़ और सिर्फ एक ही चीज़ को इस्तेमाल करते हुए कोई चीज़ नहीं बना सकते। हमें कोई ऐसा इंसान भी चाहिए जो कि उन वसाइल को इस्तेमाल करना जानता हो, यानी कि उस गंदम को पीस कर आटा बनाना जानता हो और उस आटे से डबल रोटी बनाना जानता हो। तो वसाइल की सिर्फ एक ही किस्म नहीं है, वसाइल की बहुत सी इकसाम हैं। सो हम यहाँ पे वसाइल की 3 इकसाम को डिस्कस करेंगे। सबसे पहला है कुदरती वसाइल, फिर आते हैं इंसानी वसाइल और फिर आते हैं सरमाए के वसाइल। कुदरती जैसे कि नाम से ही पता लगता है नेचुरल, यानी कि जो अल्लाह ताला की तरफ से हो। तमाम के तमाम वसाइल कुदरती नहीं होते, लेकिन वो तमाम वसाइल जिन्हें हम कुदरती तौर पर हासिल करते हैं हम उन्हें कुदरती वसाइल कहते हैं। ये अल्लाह ताला की ब्लेसिंग्स हैं, अल्लाह ताला की नेमत हैं, अल्लाह ताला के तोहफे हैं हमारे लिए। ज़मीन में बहुत से कुदरती वसाइल मौजूद हैं। ज़मीन में अगर बात करें मिट्टी की ही, जिसमें पौधे उग रहे हैं, सो वो मिट्टी अल्लाह की ही बनाई हुई है, तो वो भी एक कुदरती वसीला है। इसके अलावा मादनियात और बहुत सी मुख्तलिफ चीज़ें जिसमें कोल, ऑयल, नेचुरल गैस, वो भी ज़ेर ज़मीन पाए जाने वाले कुदरती वसाइल ही हैं। जब बहुत ज़्यादा कुदरती वसाइल हमारे लिए अवेलेबल हैं तो हमें इंसानी वसाइल की भी ज़रूरत पड़ती है। अब इंसानी वसाइल क्या होते हैं? हम अपने इल्म और हुनर की वजह से मुख्तलिफ़ खिदमात फ़राहम कर सकते हैं। तो जो इंसान अपने इल्म और हुनर की वजह से किसी को कोई खिदमत फ़राहम कर रहा है, हम उसे कहेंगे कि वो इंसानी वसीला है। जैसे कि लकड़ी एक कुदरती वसीला है, तो अगर वो कुदरती वसाइल में है लेकिन लकड़ी को काटना कैसे है, उससे फर्नीचर बनाना कैसे है, ये खिदमत जो इंसान सरअंजाम देगा हम उसे कहेंगे इंसानी वसाइल। जैसे कि बढ़ाई जो कि लकड़ी का काम करता है, तो वो इंसानी वसाइल होंगे। इसी तरह डॉक्टर, इलेक्ट्रीशियन, इंजीनियर, ये सब के सब इंसानी वसाइल हैं। यानी कि इंसानी वसाइल में हम बात करेंगे उन हुनरमंद इंसानों की जो कि अपने टैलेंट की वजह से किसी को कोई खिदमत फराहम कर सकते हैं। फिर बात आती है सरमाए के वसाइल की। सरमाया का मतलब ही ये होता है कि आप किसी चीज़ को सेल आउट करके या फिर उससे आप मुनाफा या फिर उससे आप पैसे कमा सकें। इंसान की तैयार करदा चीज़ों को हम सरमाए के वसाइल कहते हैं, जैसे कि इमारतें, जैसे कि मशीनरी, जैसे कि कंप्यूटर वगैरह। यानी कि कुदरती वसाइल इस्तेमाल हुए हैं, फिर उसमें इंसानी वसाइल इस्तेमाल हुए हैं और उन्होंने कुदरती वसाइल को कुछ ऐसी चीज़ों में शिफ्ट कर दिया है जिनसे इंसान बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकता है, तो उन्हें हम कहते हैं सरमाए के वसाइल। सरमाए के वसाइल में जो मिसाल आ जाती है वो कंप्यूटर्स और इसके अलावा मशीनरी वगैरह की है। यहाँ पे आपके साथ एक इन्फॉर्मेशन शेयर करती हूँ कि जब फीफा वर्ल्ड कप होता है तो उसमें पाकिस्तान में बनाए जाने वाले फ़ुटबॉल बहुत ज़्यादा तादाद में इस्तेमाल होते हैं। तो वो जो फ़ुटबॉल हैं जो कि पाकिस्तान में बनाए जाते हैं, सो वो हमारे लिए सरमाए के वसाइल होंगे। सो यहाँ पर हमने वसाइल की इकसाम को डिस्कस किया है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो इकसाम है इनका एक दूसरे पर बहुत ज़्यादा इन्हिसार है, यानी कि डिपेंडेंस है। अगर किसी भी किस्म के वसाइल में कमी आती है तो अशिया को बनाना मुश्किल हो सकता है और जो अशिया हैं उनको जहाँ पे बेचा या ख़रीदा जाता है हम उसे दुकान कहते हैं और जो अशिया बेच रहा होता है उसे दुकानदार कहते हैं और जो सरमाए के इव्ज़ उन अशिया को ख़रीद रहा होता है उसे हम गाहक कहते हैं। तो दुकानदारों और गाहकों के बीच में भी एक रिलेशन है।
اب ہم اشیاء کو تو دکانوں سے خرید سکتے ہیں، لیکن جو انسانی وسائل ہیں جیسے کہ ڈاکٹر، جیسے کہ ٹیچر، جیسے کہ انجینئر، ہم ان کی خدمات کو بھی خرید سکتے ہیں کچھ سرمایہ دے کر۔ ان ساری چیزوں کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے۔ باہمی انحصار کی ایگزامپل اس طرح بھی لی جا سکتی ہے جیسے کہ جو کسان ہیں وہ اپنے لیے فصلیں تو خود اگا سکتے ہیں کیونکہ ان کے پاس زمین ہے، وہ کھیتی باڑی جانتے ہیں، وہ فصلیں اگا سکتے ہیں، وہ بھینسیں اور گائے پال سکتے ہیں دودھ کے لیے، وہ انڈوں کے لیے مرغیاں بھی پال سکتے ہیں، لیکن وہ بہت سی چیزیں خود بخود نہیں کر سکتے جیسے کہ کپڑوں کا بنانا، جیسے کہ اور بھی مختلف طرح کی مشینری۔ اس کے حصول کے لیے انہیں کسی اور پہ ڈیپینڈ کرنا پڑے گا، تو وہ اپنی فصلیں وغیرہ بیچ کر اس سے سرمایہ حاصل کریں گے اور پھر اس سرمایہ کو استعمال کرتے ہوئے ایسی چیزیں جو وہ خود نہیں بنا سکتے وہ خرید لیں گے۔ تو اس طرح ہم نے دیکھا ہے کہ کس طرح انسان جو ہیں وہ ایک دوسرے پر ڈیپینڈنٹ ہیں۔ ہم سبھی کام نہیں کر سکتے، ہمیں اپنے کام کروانے کے لیے مختلف لوگوں کی اور مختلف چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، اسی کو باہمی انحصار کہا جاتا ہے، اور اسی طرح دنیا کا نظام بھی چل رہا ہے۔ کبھی کبھی اشیاء کی قلت بھی ہو سکتی ہے۔ قلت کا مطلب ہوتا ہے کمی۔ فار ایگزامپل، اگر آپ کو آم بہت پسند ہے اور آپ کا کسی بھی موسم میں آم کھانے کا دل چاہ رہا ہے تو ضروری نہیں ہے کہ وہ آم ہر وقت دستیاب ہی ہوں، کیونکہ آم ایک موسمی پھل ہے اور وہ ایک خاص ٹائم میں ہی مارکیٹ میں آتا ہے۔ تو اگر آپ کو دسمبر میں پاکستان میں آم چاہیے تو یقیناً وہ آپ کو نہیں ملیں گے، تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوگا، آپ کو اپنی چوائس چینج کرنی ہوگی۔ مینز یو نیڈ ٹو فائنڈ another fruit as the replacement of the mango، یعنی کہ آپ کو آم کی جگہ کسی اور پھل کو چننا ہوگا۔ اشیاء کی قلت کسی بھی قدرتی آفت کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے اور یہ قدرتی طور پر ہی ہو سکتی ہے، لیکن جب بھی اشیاء کی قلت ہوتی ہے تو لوگ متبادل اشیاء خریدتے ہیں اور متبادل اشیاء پر انحصار کرتے ہیں۔ اسی طرح ہمیں بھی ہر چیز کے متبادل کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ اگر ہم معاشی انتخاب کی بات کریں تو اس میں یہ آتا ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ ہمیشہ ہمارے پاس اتنا سرمایہ موجود ہو کہ ہم جو چاہیں خرید سکیں۔ کبھی کبھی ہمیں اپنے معاشی انتخاب کے بارے میں بھی سوچنا پڑتا ہے، جیسے کہ آپ کی کتاب میں یہاں پہ مثال دی گئی ہے حارث کی۔ اب حارث بازار جاتا ہے کتاب خریدنے اور اسے کھلونا پسند آ جاتا ہے، لیکن اس کے پاس پیسے صرف اتنے ہیں کہ وہ ایک ہی چیز خرید سکتا ہے، تو اس کے لیے ضروری کیا ہوا؟ یقیناً جو آپ سوچ رہے ہیں وہی ضروری ہے، کتاب اس کے لیے زیادہ ضروری ہے، تو وہ کھلونا چھوڑ دے گا لیکن کتاب خرید لے گا، کیونکہ کھلونا اس کی اس وقت کی ضرورت نہیں ہے، وہ اسے بعد میں بھی خرید سکتا ہے۔ تو اسے ہم معاشی انتخاب کہتے ہیں، یعنی کہ حارث نے یہاں معاشی انتخاب کیا ہے، یعنی کہ اس نے پرائرٹی دی ہے اس چیز کو جس کی ضرورت زیادہ تھی۔ ہم بھی روزمرہ کی زندگی میں معاشی انتخاب کر رہے ہوتے ہیں، یعنی کہ اپنی پسند سے زیادہ اپنی ضرورت کو ترجیح دے رہے ہوتے ہیں۔ ہم نے یہاں پہ وسائل اور ان کی اقسام کو ڈسکس کیا ہے، ان کے انحصار کو بھی ڈسکس کیا ہے۔ چلیے اب ڈسکس کرتے ہیں کچھ questions related to that which are given in your book. Let's begin with the first question. وسائل کو ان کی اقسام سے ملائیں۔ اب یہاں پہ قدرتی وسائل، انسانی وسائل اور سرمایہ کے وسائل ہیں، اور یہاں پہ 10 ایسی چیزیں لکھی ہیں جنہیں آپ نے ملانا ہے ان کے کریکٹ ٹائپ آف وسائل کے ساتھ۔ سب سے پہلے کسان مینشن ہے، تو کسان انسان ہے جو کہ جانتا ہے کہ کس طرح قدرتی وسائل کو استعمال کرتے ہوئے سرمایہ کے وسائل یعنی کہ فصلیں وغیرہ اگائی جا سکتی ہیں، تو کسان ہوا انسانی وسائل۔ جو کمپیوٹر ہے وہ سرمایہ کے وسائل میں آتا ہے۔ پانی ایک قدرتی وسیلہ ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ باقی چیزوں کو بھی اسی طرح سوچ کر سالو کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ کوشچن ہے خالی جگہ پر کریں۔ پہلا ہے انسان مختلف ڈیش استعمال کرتے ہوئے اپنی ضروریات پوری کرتا ہے، تو انسان مختلف اشیاء استعمال کرتے ہوئے اپنی ضروریات پوری کرتا ہے۔ سیکنڈ کوشچن ہے مشینیں اور اوزار ڈیش کے وسائل ہیں، تو یہ سرمایہ کے وسائل ہیں۔ جو شخص اشیاء خریدنے کے لیے رقم ادا کرتا ہے اسے گاہک کہتے ہیں۔ اشیاء اور خدمات حاصل کرنے کے لیے لوگ ایک دوسرے پر ڈیش کرتے ہیں، یعنی کہ انحصار کرتے ہیں، ایک دوسرے پر ڈیپینڈ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو کچھ سوالوں کے جواب بھی دینے ہیں۔ اگر آپ اس چیپٹر کو ایک بار دوبارہ دہرائیں گے تو یو وڈ بی ایبل ٹو آنسر دیز کوشچنس، اور آپ ان کوشچنس کے آنسر کرنے کے لیے کسی بڑے کی مدد بھی لے سکتے ہیں، یا پھر آپ کلاس میں اپنی ٹیچر کی ہیلپ بھی لے سکتے ہیں۔ فرسٹ کوشچن ہے گاہک اور دکاندار کی تعریف لکھیں، یہ کتاب میں ہی مینشن ہے۔ دوسرا سوال ہے قلت کسے کہتے ہیں، مثال کے ذریعے سے واضح کریں۔ قلت کسی چیز کی کمی کو کہتے ہیں، اور ہم نے یہاں پہ آموں کی مثال ڈسکس کی ہے، آپ کوئی بھی مثال یہاں پہ ڈسکس کر سکتے ہیں ٹو آنسر دس کوشچن۔ تھرڈ کوشچن ہے چند اشیاء اور خدمات کی فہرست بنائیں جن سے آپ فائدہ اٹھاتے ہیں، تو یہ سوللی آپ نے
خود ہی کرنا ہے، لیکن آپ اس میں مختلف اشیاء اور خدمات ان کے بارے میں اپنے پیرنٹس سے ڈسکس کر سکتے ہیں۔ ہم نے آج کے اس لیکچر میں وسائل اور ان کی اقسام کو ڈسکس کیا ہے۔ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ وہ کس طرح ایک دوسرے پر ڈیپینڈ کر رہی ہیں، اشیاء کی قلت کیا ہوتی ہے، معاشی انتخاب کیا ہوتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ سی یو آل ان نیکسٹ لیکچر۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔